अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शफ़क़त मुगीस। हमारी आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो 10 मुहर्रम को ये वाक़या पेश आया। एक खतीजा नामी लड़की है जो फैसलाबाद में रहती है। रिसोर्सेज से पता चला है कि उसकी एक दोस्त थी, यूनिवर्सिटी फ़ेलो थी, अना शेख दानिश की बेटी, जिसके वालिद का ताल्लुक़ है नून लीग से, और ये मैं बहुत कंफर्म करके बता रही हूँ। और उसके वालिद ने उसे प्रपोज़ किया शादी के लिए, जो उसने ज़ाहिर रिजेक्ट कर दिया। एक 50-60 साल के आदमी से कोई कैसे शादी कर सकता है? मतलब किस तरह, ये मुमकिन ही नहीं है। अगर आप सोचें भी तो ऐसा ज़ाहिर है कई लिहाज से मुमकिन नहीं है। तो उन्होंने मुबैना तौर पे बाअसर अफराद के साथ घर में घुस के बंदूक के ज़ोर पे उन्हें किडनैप करके लेके गए, उसके भाई को किडनैप किया। उससे बाद में उसके बाल काट दिए, भवें उसकी मूंद दी, बेरहमाना तशद्दुद उसके साथ रेप की भी कोशिश की। ये काफ़ी दिन से न्यूज़ में चल रहा था, लेकिन मैं ये सोच रही कि जब तक उस लड़की का मौक़िफ़ नहीं आ जाता मैं इस पर वीडियो नहीं बनाऊंगी। और अभी उस लड़की का मौक़िफ़ सामने आया है, उसने मीडिया को ये इंटरव्यू दिया। तो मेरी तो मुबैना तौर पे उसके घर की कहते हैं कि मुलाजमा है जिसका नाम माहम है, जो इस सब में मुलव्वस है। जिसने बाकायदा तौर पे एक औरत है, उसने एक औरत हो के अपनी बेटी की उम्र की लड़की के साथ ये सब कुछ किया। मतलब इंसानियत शर्मिंदा। अब तो ये कहना भी छोड़ देना चाहिए कि इंसानियत हम शर्मिंदा हैं, क्योंकि इंसानियत होगी तो हम शर्मिंदा होंगे। मतलब क्या बात है। इस मुल्क में अगर आप लोगों के पास थोड़ा सा 2 नंबर का पैसा आ गया है तो आप कुछ भी कर सकते हो। किसी भी तरह किसी को भी मार सकते हो, किसी को भी रास्ते में उड़ा सकते हो, या किसी को किसी बात के लिए भी आप कायल कर सकते हो, क्योंकि आपके पास सो कॉल्ड पैसा है ना, तो आप कुछ भी कर सकते हो। ये अना शेख की मौजूदगी में हुआ है, और इन लोगों ने इतना बेईमाना तशद्दुद करके उसके साथ रेप की कोशिश की गई लड़की के साथ, और वीडियोज़ अपलोड कर दी। और माहम का ये कहना है, जो मुबैना इस वाक़े की जो सरगना ही कह दूँ मैं है, उसका ये कहना है कि मैं इसकी बीवी हूँ। हालांकि ये साबित नहीं हुआ कि वो शेख दानिश की बीवी है, वो उसकी बीवी बिल्कुल नहीं है। और उसके साथ जो पिक्चर आई हैं उसके हस्बैंड के साथ वो बैठा हुआ, उनके घर का बैकग्राउंड देख के ऐसा लग रहा है वो इंतहाई कोई गरीब से घर की लग रही है, और इस तरह की कोई भी बात नहीं है। अब जब ये वीडियो वायरल हुई, उन लोगों ने पता नहीं किस वजह से ये वीडियो वायरल की। मैं सलाम करती हूँ सोशल मीडिया को जिन्होंने इस चीज़ को उठाया, और उस पर बेशुमार जो उस पर तनकीद हुई उस आदमी पे। कहते हैं कि एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, और राना सनाउल्लाह, मैं ये बहुत कंफर्म करके कह रही हूँ, मुझे किसी चीज़ का डर नहीं है, मुझे इस चीज़ का खौफ नहीं है कि मुझे कुछ हो जाएगा। ज़ाहिर है पाकिस्तान है, आज़ादी है, राय का हक़ सबको है, उसका राइट हैंड है, उनके साथ पिक्चर्स मौजूद हैं, हर चीज़। उन्होंने पूरी अपनी कोशिश की है किसी तरह से गिरफ़्तार ना हो, लेकिन सोशल मीडिया की ताकत थी, ये लोग गिरफ़्तार हुए। लेकिन दुख की बात यह है कि वीडियो आने के बाद, एविडेंस आने के बाद, हर चीज़ के बाद वो लोग ज़मानत पे रिहा हो गए। उस आदमी ने बयान दिया कि मैं तो जी ऐसा तो कुछ नहीं था, मैं तो इस वाक़े में मुलव्वस ही नहीं था, और मैं उस टाइम मौजूद भी नहीं था। मेरी बीवी है जो, उसको जब पता चला कि मैंने इसे प्रपोज़ किया है तो उसने इस पे तशद्दुद किया, और मेरा इस वाक़े के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। मतलब अगर तुम अपनी बेटी की उम्र की लड़की को प्रपोज़ कर रहे हो और उसे बेईमाना तशद्दुद का निशाना बना रहे हो, कुछ भी, वो गलत, वो जायज़ है। अगर तुम ये कह रहे हो कि मैं तो उसमें मुलव्वस नहीं था, मेरी बीवी ने तशद्दुद किया, वो उसको पकड़ लो, उसको कुछ नहीं। क्यों पकड़ लो अगर अपनी बीवी है ही नहीं? वो तो ये झूठ बोल रहा है। अपनी बेटी को बचाने के लिए हर तरह की बेल, मैं सलाम पेश करती हूँ वकला बरादरी को, कोई इनका केस ही नहीं ले रहा है। ये जो ज़मानत भी हुई है, ये सो कॉल्ड जो पॉलिटिकल, मैं बार बार नाम भी नहीं लेना चाहूँगी, जो हैं उनके कनेक्शन, उनकी वजह से, दबाव की वजह से इनकी बेल हुई है। अब वो अपनी बच्ची को बचाने की बहुत कोशिश कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जी ये भी मौजूद, जब कोई हंसी आ रही है, मुझे रोना तो क्या आएगा, हंसी आ रही है कि जब उस टाइम पे कोई मौजूद ही नहीं था तो फिर तशद्दुद कौन करके गया? क्या उसने खुद अपने बाल काटे? क्या उसने खुद अपनी भवें मूंडी थी? क्या उसने खुद अपने ही जूते चाट के वीडियो लीक की थी जब कोई मौजूद ही? मैं कह रही हूँ कि किस तरह से लोग झूठ बोलते हैं, और उनका झूठ, ये वो मुल्क है जनाब, यहाँ पे शराब को शहद की बोतलों में बदल दिया जाता है। सॉरी, मैं पॉलिटिकल व्यू से बिल्कुल बात नहीं कर रही, लेकिन जो हो रहा है वो मैं कह रही हूँ। इस शराब की बोतलों को शहद में बदल सकते हैं तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। करके कह दो कि जी हम तो वहाँ पे मौजूद नहीं थे, तो आपको बेल मिल जाएगी। अभी भी कई लोग हिरासत में हैं, लेकिन जो मेन
سرگنا تھی انا شیخ، اس کی ویڈیوز آ رہی ہیں کہ اس نے اپنے جوتے چٹوائے، گندی گالیاں اور پتہ نہیں کیا، اس کے بھائی کو کڈنیپ کر کے بہت تشدد کیا۔ میں نے اس لڑکی کی ویڈیو دیکھی ہے، اس نے اس میں بیان دیا کہ میں کہوں گی کہ بہت زیادہ سخت ان کو سزا ملنی چاہیے، ایسا کچھ انہوں نے اتنے گھٹیا اس لڑکی پہ الزام لگایا کہ جی یہ تو میرے ابو کے ساتھ فزیکل اس میں تھی، فلانا تھی، میں اس شیخ دانش سے سوال پوچھتی ہوں کہ اگر یہی 55-56 سال کا ایک آدمی تمہاری بیٹی کو پرپوز کرتا اور اس کے ساتھ یہی ہوتا، پھر تمہارے دل پہ کیا گزرتی؟ اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے تم کبھی اسلام آباد اسے بھیج رہے ہو، تم کبھی کہاں بھیج رہے ہو، کبھی کدھر جا رہے ہو؟ وہ کسی کی بیٹی نہیں تھی، وہ ایک یتیم بچی تھی جس کے ساتھ تم نے یہ ظلم کیا، اور اگر تم یہاں سے بچ گئے نا تو تم اگلے جہان نہیں بچ پاؤ گے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم پیسے کے زور پہ کون پارٹی ہے جو اتنی طاقتور ہو سکتی ہے؟ کون سی پارٹی جو اللہ کی ذات ہے اس سے زیادہ طاقتور کچھ نہیں ہو سکتا؟ تم نے جو ظلم کیا ہے ایک بچی پہ، تمہیں اس کی سزا یہاں، چلو تم چھوٹ جاؤ گے، جو تمہارے پاس پیسے ہیں شاید تم چھوٹ جاؤ، یہ چیپٹر بند ہو جائے، لوگ ریٹنگ کے لیے فلاں کے لیے بنائیں اور اینڈ میں جی چھوٹ بھی جاؤ، لیکن اللہ کی پکڑ ہے، اللہ تعالیٰ رسی ڈھیلی چھوڑتا ہے تو بعد میں پکڑتا بھی ہے پھر، اور تم نہیں بچ پاؤ گے۔ تم نے ظلم کیا، ایک تو تم نے ظلم کیا، ایک تو تم نے ایک یتیم نہتی لڑکی پہ، اوپر سے تم ماننے کے بجائے، ایکسیپٹ کرنے کے بجائے اس سے بھاگ رہے ہو، اس سے مکر رہے ہو۔ میں حیران ہوں اس لڑکی پہ کہ ایک لڑکی ہو کے تم ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ مطلب کس چیز کے زور پہ؟ بھائی پیسہ ہے تو کچھ بھی ہے، یہاں پہ ایلیٹ کلاس سو کال بن جاتے ہیں، اور میں سب کو نہیں کہہ رہی، میں یہ جو اسپیشل تقبہ ہے جو اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے میں صرف اس کی بات کر رہی ہوں۔ میں نے اس لڑکی کا پورا انٹرویو سنا، اس نے اپنا فیس کور کیا ہوا تھا، اور میں حیران ہوں لوگوں کے کامنٹ سن کے، یار حد ہے۔ کہتے امیر لڑکیوں سے دوستی کا انجام ہی یہ ہوتا ہے، یہ جاتی تھی، یہ خود مڈل کلاس تھی تو اس نے امیر گھر کی لڑکی سے دوستی کیوں کی، یہ ہے وہ۔ او بھائی ایک لڑکی کے ساتھ اتنا ہوا ہے، تم ٹھیک ہے تم اسے ذمہ دار ٹھہرا رہے ہو، جس نے کیا ہے ان کا کوئی قصور نہیں ہے، ان کا کچھ نہیں ہے، جو بیچاری جس پہ ظلم ہو گیا اس کا قصور ہے۔ اس کو خواب آیا تھا کہ وہ لڑکی ایسی نکلے گی، ٹھیک ہے میں کہتی ہوں اوائڈ کرنا چاہیے، لیکن بہت سے اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں دنیا میں، اگر اسی طرح ہر بندہ دوسرے بندے کو کرنے لگے تو یہاں تو کوئی بھروسے کے قابل ہی نہیں ہے، پھر کسی سے بات ہی نہ کرو، خود کو ایک روم میں بند کر کے بیٹھ جاؤ تم لوگ۔ مطلب کتنے نیگیٹو لوگ ہیں یار، اچھے بھی ہیں لیکن اس لڑکی کے ساتھ تو ایسے ہی ہونا چاہیے تھا، اپنے سے اونچی اڑان اڑ رہی ہیں، فلانا ہو رہا ہے۔ مطلب میں حیران ہوں، اس لڑکی نے اپنا فیس کور کیا ہوا تھا، اس پہ بھی کامنٹ لو جی جب سب کے سامنے آ گیا ہے فلانا، اس نے بہت صبر سے انٹرویو دیا، دل لرز گیا میرا، میں کہہ رہی ہوں کہ میرے آنسو نہیں آ رہے ہیں۔ اس کی ماں کے الفاظ تھے کہ اگر میری بیٹی کے ساتھ بہت ظلم ہو، اس سے بات نہیں ہو رہی تھی، کہتی اگر اس اینکر نے کوسچن کیا کہ اگر اس کے والد ہوتے تو کیا اس کے ساتھ یہ ہوتا، انہوں نے جواب دیا اگر اس کے والد ہوتے تو پھر اس کے ساتھ ایسا ہو ہی نہیں سکتا تھا، الٹے سے۔ مطلب اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، رسول پاک نے فرمایا کہ کسی یتیم کی اگر کفالت کرے گا تو اسے اتنا ہی انعام ہے جتنا ایک جہاد پہ جانے والے کو، اور اگر کوئی ظلم کرے گا تو پھر اس کو کتنا اس کا وہ ہوگا۔ آپ لوگ کچھ نہیں کر سکتے، میں کچھ نہیں کر سکتی اس لڑکی کا، لیکن ہم انصاف ضرور دلوا سکتے ہیں اس ماں کو۔ میرا دل یقین کریں اتنا لرزا کانپا، میں نے کہا اللہ نہ کرے ہم خود اپنے آپ کو اس ماں کی جگہ رکھ کے سوچیں اس کی کیا فیلنگ ہوگی۔ ہم سب اپنے بچوں سے بہت پیار کرتے ہیں نا، تو آپ پلیز اس کو ختم نہ ہونے دیجیے، جو ٹرینڈ چلا ہے اس کو جسٹس فار ختیجہ اس کو قائم رکھیں، ان کو کوئی وکیل نہ ملے، ان کو کچھ نہ، ان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے۔ اگر زینب کے قاتل کو سزا مل سکتی ہے، پھانسی مل سکتی ہے نا، تو اس بندے کو بھی پھانسی ہونی چاہیے جو اس نے کیا، ٹھیک ہے۔ یہ معاشرے میں ہے، اس نے ایک پرپوزل دیا تھا، اس نے ریجیکٹ کر دیا، اللہ خیر اللہ جاننے دے، لیکن اس کے بعد میں انہوں نے جو گندی حرکتیں، اور وہ ان کی لینگویج اتنی گندی، اور وہ اس کے ساتھ بات اتنے برے طریقے سے کر رہے ہیں، اتنے گھمنڈ میں کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ مبینہ طور پہ ثابت ہو گیا یہ جو عورت ہے یہ اسمگلنگ کرتی ہے۔ 10 محرم کو وہ لڑکی کہہ رہی کہ ان کے گھر میں شراب کی بوتلیں عام تھیں، نشے میں یہ لوگ دھت ادھر ادھر پھر، کس چیز کا نشہ؟ یہ پیسے کا نشہ ہے نا، عام عوام ہی ہے جو یہ جو چند لوگوں کا ہے گروپ ان کو کنٹرول کر سکتی ہے۔ پلیز یہ ٹرینڈ رکنا نہیں چاہیے، اس لڑکیوں کو انصاف ملنا چاہیے، ان کو سزا ہو کم از کم،
پھر انہیں پتہ چلے کہ کبھی ایک عام لڑکی پہ کسی کی ہمت نہ ہو کہ کوئی کسی بھی طرح کا ظلم کر سکے۔ آپ پلیز میں آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ویڈیو کو ہر جگہ پھیلائیں، ہر بندہ اس کی جتنی بھی ان کی ویڈیوز، خواہ وہ میری ہے کس کی بھی ہے، پہنچے عوام کے ہر بندے تک وہ آواز کہ اس بچی کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے کل کو آپ کی بچی بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ آواز نہیں اٹھائیں گے، اگر آپ اس کو سپورٹ نہیں کریں گے تو کل کو آپ اس ماں کی طرح رو رہے ہوں گے جس کے ساتھ بیچاری کے ساتھ اتنا ظلم ہوا ہے۔ پلیز آپ لوگ ہیلپ کریں اور کریں۔ امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے کچھ اچھا لگا ہو اور میں اس بچی کے لیے تھوڑا سا اپنا ایک حصہ ڈال سکوں، اور تو کچھ ہم کر نہیں سکتے، لیکن ہم اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ جسٹس فار ختیجہ ٹرینڈ ہے جو، اس کو ہم اور اونچائی تک لے کے جا سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو دیکھنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔